بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، صدق الله العظيم. محترم حضرات، ہم سب جانتے ہیں کہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور اسی مہینے میں ہمارے آقا اور پوری دنیا کے رہبر اور قائد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اور اسی مہینے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے کوچ کر گئے، اپنے رب سے جا ملے، یہی مہینہ ہے. تو ایک طرف مسلمان اس پر خوش ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام اس دنیا میں اسی مہینے میں تشریف لائے اور حق کا جھنڈا بلند ہوا، باطل کا زور ٹوٹ گیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی برکت سے. اور وہیں غمزدہ بھی ہے ایک مسلمان کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی مہینے میں اس دنیا سے کوچ کر گئے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ایوہ الناس ایما عبد اصیب بمصیبت ایما عبد اصیب بمصیبت فلیتذکر فلیتعز بمصیبته بی فإن احدا لم يصب بمصیبۃ بعدی بمثلی او قال اشد علیہ من مصیبتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی سے بڑھ کر اور کوئی جدائی نہیں ہے، جدائی کے غم سے بڑھ کر دنیا کے اندر اور کوئی کسی جدائی کا غم نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کسی کو کوئی مصیبت لاحق ہو جائے، کیسی ہی مصیبت کیوں نہ ہو، اس کے لیے چاہیے کہ جو مصیبت میری وفات کی وجہ سے اور میری جدائی کی وجہ سے جو مصیبت اسے لاحق ہوئی ہے، اس مصیبت کو وہ یاد کرے تو پھر اس کے لیے تمام مصیبتیں آسان اور سہل ہو جائیں گی. اور اللہ کے رسول علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ایما عبد یصاب بمصیبت فیتذکرها وان تقادم عہدها فیحدث استرجاعا الا اعطاه الله من الاجر مثل یوم اصیب منها. جس بندے کو کوئی مصیبت لاحق ہو جائے اور پھر ایک زمانہ گزرنے کے بعد وہ مصیبت اسے یاد آ جائے اور پھر اس مصیبت پر وہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہے، تو اس کے لیے اللہ اسی طرح کا اجر و ثواب دے گا جس دن وہ مصیبت پیش آئی ہو، اور اس مصیبت کے دن انا للہ و انا الیہ راجعون کے کہنے پر جو اجر و ثواب اللہ کی طرف سے ملے گا، وہی اجر و ثواب اس مومن بندے کو ملے گا جو مصیبت کا پر ایک زمانہ گزرنے کے باوجود وہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہتا ہے، تو اس پر اسے اللہ کی طرف سے اجر و ثواب ملتا ہے. تو 12 ربیع الاول وفات اس دن ہوئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس پر اکثر و بیشتر علماء کا اتفاق ہے. وہ دن اللہ کے رسول علیہ السلام کا اس دنیا سے چلے جانے کا دن ہے. وہ دن
ایسا تھا کہ دنیا پوری دنیا غمزدہ تھی. اسی لیے حضرت انس اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کان الیوم الذی قدم فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ اضاء منها کل شیء وکان الیوم الذی مات فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اظلم منها کل شیء. وہ دن جس دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے ہر چیز جگمگا رہی تھی, ہر چیز روشن تھی اور تابہ تھی. اور جس دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف چل گئے, اللہ کی طرف سفر اختیار کیا, آپ کا انتقال ہوا, اس دن ہر چیز تاریک تھی, ہر چیز سیاہ تھی. اظلم منها کل شیء. تو جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر اس دنیا سے ہوا تو صحابہ فرماتے ہیں کہ اس دن ہر چیز ہمیں تاریک نظر آ رہی تھی. تو پھر ہم اپنے اس دن کا جائزہ لیں جس دن میں ہم نکلتے ہیں خوشیاں منانے کے لیے, جس دن میں ہم نکلتے ہیں گاتے ہوئے, جس دن ہم دنیا کو یہ سبق دیتے ہیں کہ یہ ہمارا مذہب ہے اور یہ ہمارا اسلام کا طریقہ ہے. اس میں ہم غور کریں, ذرا ٹھنڈے دل سے سوچیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں میلاد ہوئی ہے اس مہینے میں, وہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی ہوئی ہے. هذا اليوم الذي توفي فيه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسا مرض لاحق ہوا وفات کے موقع پر. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اپنے والد محترم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حال دیکھ کر کہتی تھی وَأَكَرْبَ أَبَتَاهُ, کیا ہی تکلیف ہے ابا جان کو, وَأَكَرْبَ أَبَتَاهُ, کیا ہی تکلیف ہو رہی ہے ابا جان کو. اللہ کے رسول علیہ السلام تسلی دیتے تھے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو لیس علی ابیک بعد اليوم کرب, آج کے بعد یعنی دنیا کی زندگی کے بعد ان آخری لمحوں کے بعد پھر کوئی پریشانی, کوئی مصیبت, کوئی قلق اور کوئی درد اور تکلیف آپ کے والد کو لاحق نہیں ہوگی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور اعلان فرما رہے ہیں لعنت اللہ علی اليہود والنصارى الذين اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. اللہ کی لعنت ہے ان یہودیوں پر, ان نصرانیوں پر, ان عیسائیوں پر جنہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا. آخری موقع ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, فرما رہے ہیں لا تتخذوا قبری بعدی وطنا یعبد, میرے بعد میری قبر کو ایسا نہ بنانا کہ کوئی بت ہو جس کو پوجا جاتا ہو. لا تتخذوا قبری بعدی وطنا یعبد. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دم بھرنے والے, اللہ بلاتا ہے تمہیں اگر محبت کا دعویٰ ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اب اعلان کر دیجئے اگر تمہیں دعویٰ ہے اللہ سے محبت کا, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, کہہ دیجئے فاتبعونی, میری پیروی کیجئے, یحببکم اللہ, جس کے نتیجے میں اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. اللہ کی محبت کا کوئی طالب ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام کی محبت کا کوئی طالب ہے, تو اس کے لیے چاہیے کہ اپنی پوری زندگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے سانچے میں ڈھال دے. اپنا کھانا پینا, اوڑھنا بچھونا, اپنی نشست و برخاست رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی بنائے, پھر وہ شخص صحیح معنی میں مسلمان ہوگا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے فائدہ اٹھانے والا انسان شمار ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
جب اس دنیا میں تشریف لائے تو تاریخ کا مطالعہ کرنے والے، سیرت کی چھوٹی چھوٹی کتابوں کا ہی مطالعہ کرنے والے جانتے ہیں کیا حال تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے وقت دنیا کا۔ بعثت کے وقت بھی وہی حال اور میلاد کے وقت بھی وہی حال تھا۔ جاہلیت ہر جگہ عام تھی۔ جاہلیت کا یہ مفہوم نہیں کہ ہر کوئی جاہل تھا۔ اللہ سے دوری اور انسانیت کے لیے گناہ کا جو تصور کیا جا سکتا ہے، اللہ سے بغاوت کا، سود خوری کا، حرام خوری کا، زنا کا، شراب نوشی کا، اور جو گھٹیا سے گھٹیا، نیچ سے نیچ جو طریقہ ہم تصور کر سکتے ہیں، وہ تمام طریقے عرب کے اندر رائج تھے۔ قتل کرتے تھے اپنی بچیوں کا، اور پھر عورتوں کو بیچا جاتا تھا، خریدا جاتا تھا۔ کوئی حساب نہیں تھا کہ کسی کی ماتحتی میں کتنی عورتیں رہیں۔ زنا عام تھا، شراب عام تھی، جنگ عام، قبیلہ قبیلہ لڑ رہا تھا، ہر جگہ جنگ کا ماحول تھا، غلامی کا دور دورہ تھا، ہر ایک کسی کو غلام بنا کر رکھتا تھا اپنی طاقت اور اپنی قوت اور اپنی حشمت اور عزت کی بنیاد پر۔ کسی کا کوئی کنٹرول نہیں تھا، اللہ کے قانون کا نہ کوئی کنٹرول تھا اور نہ سابقہ انبیاء کی تعلیمات کا کہیں نشان تھا۔ ہر جگہ فسق و فجور، ظلم و زیادتی ہی تھی، کہیں اللہ کی معرفت کا سراغ نہیں ملتا تھا۔ ایسے ماحول میں اور ایسے حالات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اور اللہ کے رسول علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے۔ آپ کی آمد کی برکت سے یہ فیصلہ ہوا کہ ظلمتیں چھٹ جائیں گی، تاریکیاں دور ہو جائیں گی۔ اسی لیے روایات میں آتا ہے کہ حضرت آمینہ کے بطن سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے، جس وقت، جس رات آپ کی میلاد ہونی تھی، صبح صادق کے وقت میلاد ہوئی تھی، تو حضرت آمینہ نے خواب میں دیکھا کہ روم کے محلات، شام کے محلات روشن نظر آ رہے ہیں، اور ایک روشنی دکھائی دی جس میں آپ کو دکھایا گیا کہ شام کے محلات بالکل تابناک ہیں اور روشن ہے۔ تو یہ بتایا گیا تھا کہ ایک ایسا نبی آ رہا ہے اور ایسا رسول اللہ کی طرف سے مبعوث کیا جا رہا ہے جو ملک شام کو فتح کرے گا، جو مصر کو فتح کرے گا، جو عراق کو فتح کرے گا، اور دنیا کی آدھی دنیا اس کی تعلیمات کی برکت سے فتح ہوگی۔ یہ پیشین گوئی اللہ کی طرف سے ہو رہی تھی۔ اور پھر آپ کی میلاد سے ٹھیک 50 دن پہلے وہ واقعہ پیش آیا، وہ حادثہ پیش آیا جس میں ابراہ جو یمن کا بادشاہ تھا، اور جو کعبے کو ڈھانے کے لیے مکے کا رخ جس نے کیا تھا، آسمان کی فوجیں آئی پرندوں کی شکل میں اور اس ابراہ کا اور اس کی فوجوں کا قلع قمع کر دیا، اور اس کے فوجوں کو پاش پاش کر دیا اللہ کی طاقت نے، اللہ کی قدرت نے۔ اور یہ بتایا گیا کہ ایک ایسا نبی آ رہا ہے جس کے آنے سے پہلے ایک اعلان ہو رہا ہے کہ باطل طاقتیں ٹوٹیں گی اور باطل کا قلع قمع کیا جائے گا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک طرف میلاد ہے اس مہینے میں، تو آپ کی وفات بھی اسی مہینے میں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشخبری حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سنائی، مبشراً ومبشراً برسول یأتی من بعد اسمه احمد، میں ایک ایسے پیغمبر کی بشارت سنانے آیا ہوں جو میرے بعد آئے گا اور اس کا نام احمد ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی نبی کی بعثت کے لیے دعا کی تھی، وَبْعَثْ فِيهِمْ رَبَّنَا وَبْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ،
اے اللہ میری اولاد میں اسماعیل کی اولاد میں ایسا نبی مبعوث فرما جو نبی تیری آیتوں کی تلاوت کرے اور لوگوں کے دلوں کی صفائی کرے اور جو نبی تجھ تک انسانوں کا تعلق تیرے ساتھ جوڑ دے. تو ہم اس مبارک مہینے کی آمد پر ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں کہ ہم نبی سے, نبی علیہ السلام کی تعلیمات سے, نبی علیہ السلام کے لائے ہوئے طریقے سے ہم کتنے قریب ہیں اور کتنے دور جا پڑے ہیں, اس کا ہمیں جائزہ لینا چاہیے. باقی محبت کا جو اظہار ہے اس کا اظہار یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مضبوطی کے ساتھ ہم تھام لیں, آپ کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو بنانے کی ہم کوشش کریں, آپ کی لائی ہوئی تعلیمات پر ہم غور کریں کہ کیا کیا تعلیمات ہیں جن تعلیمات کی برکت سے انسان اس دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی بامراد ہوتا ہے, جس کی دنیا کی زندگی بھی بنتی ہے اور آخرت کی زندگی بھی سنورتی ہے ان تعلیمات کے نتیجے میں. اللہ تعالی ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں آمد کے مہینے کی مناسبت سے ہمیں اس کی توفیق دے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم اپنی زندگی کو جوڑ دیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہم اپنی زندگی اپنے تمام امور کو جوڑ دیں. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.